देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। हिफाजती जमानत, वारंट मुअत्तल और मरियम नवाज की ख्वाहिश, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। जी बिल्कुल, इमरान खान कानून और अदालती अहकामात की तशरीह में गलत हो सकते हैं, अदालती रिलीफ से अपने लिए कोई आसान रास्ता निकालने में गलत हो सकते हैं, किसी कानूनी रियायत से फ़ायदा उठाने का सोचने में गलत हो सकते हैं, वो अदालत में पेश होने से बचने के रास्ते तलाश करने में गलत हो सकते हैं, वो अपने कारकुनान को ना रोकने में भी गलत हो सकते हैं। लेकिन जो कुछ इमरान खान के वारंट की तकमील कराने और उनकी गिरफ्तारी के नाम पर हुकूमत ने किया ना, पुलिस ने किया, रेंजर्स ने किया, तो कहा जा रहा है कि यहाँ हुकूमत गलत है, इंतजामिया गलत है और पुलिस गलत है। ज़मान पार्क में पत्थर थे, ईंटें थी, पेट्रोल बॉम्ब थे, शेलिंग थी, आग थी, धुआं था, मुश्तइल लोग थे, सांस लेना मुश्किल था, पूरा इलाका जंग ज़दा था, गाड़ियाँ जल रही थी, दरख्त आग ज़दा थे, वाटर कैनन्स थी, बत्तरबंद गाड़ियाँ थी, रेंजर्स की गाड़ियां थी, पुलिस थी, तशद्दुद था, लाठी चार्ज था। इमरान खान के घर के अंदर शेलिंग का धुआं था, एक बंदे के पीछे पूरा ज़मान पार्क मैदान जंग बनाया गया। तो कहा जा रहा है कि यहाँ हुकूमत गलत है, इंतज़ामिया गलत है और पुलिस गलत है। ये पाकिस्तान है, यहाँ कानून है, अदालतें हैं, मुल्जिम हैं और मुजरिम भी हैं। अदालतों में रोज़ाना हज़ारों केस लगते हैं, हज़ारों पेशियाँ होती हैं, सैकड़ों वारंट निकलते हैं, लोग मफरूर और इश्तहारी तक हो जाते हैं। लेकिन कानून तहम्मुल का मुजाहरा करता है, मुल्जिम एक नहीं तो दूसरी पेशी पर पेश हो ही जाता है। वारंट की तामील के लिए भी एक आध कांस्टेबल या दूसरा अमला जाता है, लेकिन इमरान खान अनहोका मुल्जिम है कि वारंट की तामील के लिए वफाकी दारुल हुकूमत की पुलिस का DIG खुद लाहौर जाता है। तो कहा जा रहा है कि यहाँ हुकूमत गलत है, इंतजामिया गलत है और पुलिस गलत है। जनाब, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह भी इंसदाद दहशतगर्दी के एक केस में मुल्जिम हैं। वो भी इसी मुल्क की एक अदालत में पेश नहीं हो रहे। अदालत ने उनके भी इमरान खान की तरह के ही गिरफ्तारी के वारंट्स जारी कर रखे हैं, लेकिन उनके वारंट की तामील कैसे होगी, कौन कराएगा या कौन करवाने गया और फिर उसको क्या जवाब मिला, किसी को कानो कान तक खबर नहीं। लेकिन इमरान खान के वारंट को बैनुल-अक़वामी मीडिया की एक हॉट न्यूज़ बना दिया गया। दुनिया के मीडिया ने शेलिंग और लाठी चार्ज को पाकिस्तान की बदनामी और इंसानी हुकूक की पामाली के तौर पे नशर किया। तो कहा जा रहा है कि यहाँ हुकूमत गलत है, इंतजामिया गलत है और पुलिस गलत है, लेकिन हुकूमत, इंतजामिया और पुलिस सिर्फ इमरान खान को ही गलत समझते हैं। खैर, आज तो इमरान खान मुख्तलिफ मुकदमात में हिफाजती जमानत के लिए लाहौर हाई कोर्ट में पेश हो गए हैं और उनको रिलीफ भी मिल गया है। अब कल इमरान खान के पास हुकूमत, इंतजामिया और पुलिस को गलत साबित करने का अच्छा मौका है। कल इस्लामाबाद की सेशन अदालत में उनकी तोशाखाना में पेशी है। क्या वो अदालत में पेश होकर कानून के सामने सर झुकाएंगे? आज के प्रोग्राम में इस पर भी हम बात करेंगे। और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के MNA हैं कादर मंदोखेल साहब, हमें शोएब शाहीन साहब ने ज्वाइन किया है प्रोग्राम में, साबिक सदर इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार हैं, और JUIF से सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार है। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। अच्छा, कादर मंदोखेल साहब, सवाल करने से पहले दो बातें ये कि एक तो इस्लामाबाद में इस वक्त अब दफ़ा 144 जो है वो नाफिज कर दी गई है, और दूसरा ये कि तोशाखाना केस की जो समात है वो FAID कचेरी से जुडिशल कॉम्प्लेक्स मुंतकिल कर दी गई है, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुतालबा भी था। तो मंदोखेल साहब, इमरान खान की जानिब से कल ये इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट में पेश होने की यकीन दहानी करवा दी गई है कि कल वो पेश होंगे, और आज आपने देखा कि वो लाहौर हाई कोर्ट में भी पेश हुए, यानी कि इमरान खान अदालतों का तो एहतराम कर रहे हैं, और आज हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुआहदा भी हो गया है। तो अब मजीद और क्या हुकूमत चाहती है, या आप समझते हैं कि अब जो मामलात हैं, हालात हैं, वो पटरी पर आ गए हैं, दुरुस्त समत में चल पड़े हैं? बहुत शुक्रिया पारस साहबा, जितनी खूबसूरत अंदाज में आपने इस एपिसोड को वाइंड अप की तरफ ले गए, ऐसा नहीं था। अच्छा, दुनिया के सारे तमाशे हमने देखे, अदालतों के मजाक उड़ाते हुए देखा है, अदालतों की बुराई हमने सुनते हुए देखा है, और फिर बेल बिफोर अरेस्ट लेने के बाद दोबारा बेल बिफोर अरेस्ट और फिर भी अदालत में पेश न होना, ये सारे ड्रामे तमाशे हमने देख लिए। छोटा सा केस था, अपेयर हो जाते, ख़त्म हो जाता, इतना वावेला, इतना तमाशा, क्या ये अदालतों का एहतराम था? और फिर जिस अंदाज में आज अदालतों के सामने पेश हुए, क्या ये मेरे मोहतरम दोनों वकील भाई है, हम अगर किसी कोर्ट में जाते हैं, 2-4 हमारे साथ जूनियर होते हैं, तो अदालतें बुरा मानती है कि आप क्या ख्याल है, आप हम पर प्रेशर डालने के लिए आप 8-10 वकील आ गए, या हजारों लोग गए, और जिस तरह से माहौल गया, आप सोचो जब
कोर्ट का जो सैन का हालात था, तो कोर्ट का जो रूम है वहां क्या सूरत-ए-हाल होगी। और अल्लाह न करे, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि दुश्मन मुल्क भी इसके फायदा उठा सकता था। और देखिए, हमने इसी सूरत-ए-हाल को जलसे जुलूस के दौरान हमने अपनी कायद बेनज़ीर भुट्टो शहीद को कहा। और इसी तरह से 200 से ज्यादा जो ना हमारे जाले शहीद हुए। तो आप मुझे बताओ कि इतना सब कुछ तमाशा बनाने की, और फिर आप मुझे ये बताएं, और मैं तो आपके प्रोग्राम के तौसत से हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा कर रहा हूँ कि आईजी पंजाब को फौरी तौर पे बरतरफ किया जाए। इस वजह से कि आईजी पंजाब ने ये क्यों कोशिश नहीं की जाने की, जहां पुख्तनख्वा पुलिस, जहां गिलगित बल्तिस्तान का वजीर दाखिला, वजीर आला, इनकी वज़रा अपने गार्डों समेत वहां बैठे हुए थे, और फिर नेते पुलिस के ऊपर इनके घर से यानी जमान पार्क से पेट्रोल बम फेंके जा रहे थे। आप मुझे बताओ, हमारे मोहतरम दोनों सीनियर साथी बैठे हुए हैं, इंसदाद दहशतगर्दी का सेक्शन 61B क्या कहता है? हर वो अमल जिससे माशरे में खौफ और रास पैदा हो जाए। क्या इन पेट्रोल बमों की वजह से, क्या यास्मीन राशिद साहिबा और आरिफ आलवी के दरमियान टेलीफोन से क्या खौफ रास पैदा नहीं हुआ? क्या ये दहशतगर्दी का मुकदमा नहीं है? जो आज आप ही से बात कर रही हूँ, आपने बात की ना, तो वो खान साहब का सिक्योरिटी थ्रेट का इशू था, और देखें आज वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुतालबा मान लिया गया है, और अब जुडिशल कॉम्प्लेक्स के अंदर वो समात होगी तो वो पेश हो रहे हैं। दूसरी बात जो आपने की कि आज बड़ी तादाद में इमरान खान के साथ लोग मौजूद थे, लेकिन आज आपने देखा कहीं कोई तशद्दुद हुआ? अगर बड़ी तादाद में लाहौर हाई कोर्ट उनके साथ उनके कारकुनान गए, किसी ने किसी को कुछ कहा, तो फिर क्यों ना ये समझा जाए कि जो कुछ लाहौर जमान पार्क में हुआ वो पुलिस की तरफ से ये ज्यादती की गई थी। सर, आपने पेट्रोल बम की बात की, बिल्कुल ठीक बात है। ये जो निगरान वजीर इत्तलात है ना, आमिर मीर, उनका दावा यह है कि सवात के कल अदम तंजीम का रुकन भी था। मंदोखेल साहब, क्या ये साबित हो गया है कि उसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था? सवालात ये नहीं होने चाहिए कि वो वहां पे पहुंचा कैसे, उसने इन सबकी तरबियत कैसे हासिल की? सर, सबसे पहले तो मैं इस जाहिल निगरान वजीर की बात को मजम्मत करता हूँ, जहां उन्होंने पठानों को दहशतगर्द कहा, जहां उन्होंने कहा कि पख्तूनख्वा से पठान दहशतगर्द आए थे। तो इस जाहिल आदमी से कोई ये पूछे कि हम भी पठान है और मैं कराची से मुंतखब हूं, मेरा हल्के में 70% पश्तून है, क्या पश्तून मुहिब वतन नहीं है? बिल्कुल क्या तुम जैसे लोग मुहिब वतन है? और फिर एक टीवी चैनल की रिपोर्टर ने कहा कि लाहौरियत तो बुज़दिल है, ये पुख्तनख्वा के पठान आ गए। मैं उस बात की भी मजम्मत करता हूँ, क्या लाहौर के रहने वाले हमारे भाई नहीं है, हमारे पाकिस्तानी नहीं है? लोग कैसे जमान पाक पहुंच रहे हैं, इसको नहीं पता चला? ये आईजी पंजाब जिम्मेदार है, इसको बरतरफ किया जाए। पेट्रोल बम अंदर कैसे गए, और कदम जमातों के दहशतगर्द वहां कैसे गए, और नेते पुलिस को उनके सामने बेहरा मदगार, वो जैसे कोई जो है ना, वो कोई चिड़िया उठा रहा है, हट हट हश हश करके वो करे, और आगे से पेट्रोल बम फेंके जा रहे हैं। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जुडिशल कमीशन जो ना, मैं मुतालबा कर रहा हूं बार बार, जुडिशल कमीशन बनाया जाए, और मलिया आशमी को और गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला को शामिल तफ्तीश करके गिलगित बल्तिस्तान और पंजाब पुलिस को लड़ाने की जो जमान पार्क के अंदर साजिश है उसको बेनकाब किया जाए। आप मजम्मत कर रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं। क्या सेनान के साथ किसी जमहूरी माशरे में इस तरह का सलूक होता है? क्या इसकी भी आप मजम्मत करेंगे? 18 तारीख को इमरान खान ने पेश हो ही जाना था ना, तो इतनी उजलत में ये इतना बड़ा इसको मसला बनाना या इतना बड़ा ऑपरेशन करने की वैसे जरूरत क्या थी? सर, या आप समझते हैं कि हुकूमत की ये एक बेहतर स्ट्रैटेजी थी कि एक मामूली से मसले को इतना बड़ा बना दिया? मैं यहाँ भी पुलिस को जिम्मेदार ठहरा रहा हूँ, और ये दोनों मोहतरम का फिर मैं हवाला दे रहा हूँ, प्रैक्टिसिंग लॉयर है दोनों। आप ये बताओ कि जो गरीब आदमी के घर पे रात 4 बजे, सुबह 4 बजे सीढ़ी लगा के कूद जाते हैं, और एक लाडले के घर में आप जाते हो तो डोल बाजा के साथ, मीडिया के साथ 2 बजे लाडला इस वजह से कह रहा हूं कि पुलिस ने उसको इतना मीडिया समेत वो जा रहे हैं। आप अगर किसी को गिरफ्तार करें, फिर मैं उस एसपी से भी पूछना रहा हूं, जहां उसके घर में गए और वो चारपाई के नीचे भी इमरान खान साहब नहीं मिले उनको। ये कौन सी पुलिस थी? लेकिन आपके ख्याल में आप ठीक कह रहे हैं, राना सनाउल्लाह साहब क्यों नहीं मिल रहे हैं? हालांकि इंसदादी दहशतगर्दी कोर्ट ने उनके भी वारंट जारी किए हुए हैं, तो वो क्यों नहीं मिल रहे हैं? क्या वो भी फरार हैं, या उनको गिरफ्तार करने की कोशिश नहीं की गई? पारस साहिबा, मुझे 2-4 दिन पहले जो मेरा न्यूज देखा था, जिस दिन इमरान खान साहब का बेल फॉर अरेस्ट लगा हुआ था, उसी दिन न्यूज ये भी चला था कि राना सनाउल्लाह ने बेल फॉर अरेस्ट जमा की है। मुझे नहीं पता उस केस का
کیا یہ وہ بیل فور ارسٹ جمع کیا تھا, ریجیکٹ ہوا ہے, جمع نہیں کیا, کیا تھا؟ عدالت نے کہا 28 مارچ کو رانا ثناء اللہ صاحب کو پیش کیا جائے گرفتار کر کے. اوکے شعیب شاہین صاحب, خان صاحب سے متعلق یہ تاثر کیوں ہے کہ خان صاحب اب بھی لاڈلے ہیں اور ان کو فوراً ریلیف مل جاتا ہے, کیوں ہے یہ تاثر ان کے حوالے سے؟ پاکستان کی تاریخ میں ایک بات بتاؤں, دس از دی فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری آف پاکستان کہ کسی ایک لیڈر کے خلاف 9 سے 10 مہینے کے اندر 94 ایف آئی آریں کاٹی گئیں, 94 ایف آئی آرز بائی دی پولیس, دہشت گردی, غداری, 144 ریلیف بھی اسی تیزی سے مل رہا ہے, حکومت کہہ رہی ہے فوراً بینچ بنتا ہے, فوراً پٹیشن لگ جاتی ہے, فوراً ریلیف یا تو وارنٹ معطل ہو جاتے ہیں یا پھر ضمانت مل جاتی ہے. آپ کچھ ایسے ہمیں ایگزامپلز بتا سکتے ہیں کسی اور کیسز میں کسی اور شخص کو اتنی تیزی سے ریلیف ملا؟ میں بتاتا ہوں. سب سے پہلے تو میں یہ پوچھتا ہوں کہ جو ریلیف اسحاق ڈار صاحب کو ملا, یہ یہاں سے 5 سال بھگوڑے رہے, ملک سے بھاگ کے چلے گئے تھے, ایز فائنانس منسٹر تھے, واپس آئے, ان کی عدم موجودگی میں وارنٹ آف ارسٹ سسپینڈ ہوا, سیٹیسائڈ ہوا, آئے پہلی پیشی پہ بریوزی میں ہو کے گھر بیٹھ گئے, گارنٹی کے بغیر آ ہی نہیں رہے تھے وہ تو. آپ دوسری بات مثال دیکھ لیں, سلمان شہباز صاحب 5 سال بعد واپس تشریف لاتے ہیں اور فارغ ہو گئے. شہباز شریف صاحب اور اس کے بیٹے حمزہ شہباز صاحب 1.5 سال ان کو فرد جرم عائد نہیں ہوئی. جس دن فرد جرم عائد ہونی تھی اس دن وہ دونوں نے اوتھ لے لی, پرائم منسٹر بن گئے اور چیف منسٹر بن گئے, اور فرد جرم کی ضرورت ہی نہیں پڑی. جن کے خلاف 16 والیوم تھے ایویڈنس کے, عام آدمی کو اتنی تیزی سے ریلیف کیوں نہیں ملتا؟ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ کمپرومائزڈ جسٹس سسٹم کا دوہرا معیار اگر ہوگا. میں آپ کو بتاتا ہوں, اس وقت عمران خان کے خلاف جتنی یہ زور لگا سکتے تھے انہوں نے لگایا. آج اگر پاکستان کی تاریخ میں یا دنیا کی تاریخ میں 2 اشخاص کا اگر مقابلہ کرنا چاہیں, وہ ہے طیب اردگان, جس کے اوپر مارشل لا لگا کے اس کی گورنمنٹ کو ٹاپل کرنے کی کوشش ہوئی اور لوگ ٹینکوں کے نیچے لیٹ گئے اور پبلک کھڑی ہو گئی اور وہ مارشل لا نہیں لگا سکے اور لوگوں نے ریوائیو کیا طیب اردگان کو. کل تک جب دیکھیں, میں یہ کہوں کل تک خان صاحب کے پاس ضمانت تو نہیں تھی نا, لیکن انٹرنیشنل میڈیا میں خان صاحب کہہ رہے تھے کہ ان کے پاس ضمانت ہے, حفاظتی ضمانت. اگر ضمانت تھی تو پھر انڈرٹیکنگ عدالت کو کیوں دی گئی تھی؟ یہ میں اس لیے سوال کر رہی ہوں, یہی سوال آج مریم نواز نے اپنی پریس کانفرنس میں اٹھایا ہے. مریم نواز تو جھوٹ بولتی ہے, میں تو اس کی بات نہیں کرنا چاہتا. اس کی ہر ایک سٹیٹمنٹ دوسری سٹیٹمنٹ سے مختلف ہے. لیڈر تو ہے نا وہ لیڈر ہوگی اپنے پی ایم ایل این کے لوگوں کے لیے, ضرور ہوگی, لیکن میں ان کی سٹیٹمنٹ کا جواب میں نہیں دینا چاہتا. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, تمام کیسز میں ضمانت ہے ان کی, سوائے یہ ضمانت کا کیس ہی نہیں ہے. یہ کیس صرف یہ تھا, میں ایک بات آپ کو کلیریفائی کروں, وارنٹ کیوں جاری ہوئے سر؟ ضمانت کا کیس نہیں ہے تو سنیں, وارنٹ آف ارسٹ گواہ کا بھی جاری ہوتا ہے. اگر گواہ 2 دفعہ نہ جائے یا 1 دفعہ نہ جائے, عدالت اس کی اٹینڈنس پروکیور کرنے کے لیے وارنٹ آف ارسٹ جاری کرتی ہے, مدعی کی بھی کرتی ہے, مستغیث کی بھی کرتی ہے. یہ نہیں ہے صرف ان کو پیش کرنا مقصد ہوتا ہے. آج بھی رانا ثناء اللہ صاحب نے کہہ دیا کہ میں نے کہہ دیا ہے کہ میں عدالت میں چلا جاؤں گا. پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک وارنٹ آف ارسٹ ایگزیکیوٹ کرانے کے لیے کیا وہ حرکت کر رہے ہیں, رینجرز, اسلام آباد پولیس, لاہور کی پولیس, ٹینکس, آنسو گیس کے شیل ہزاروں کی تعداد میں, اور اس کے ساتھ سر یہاں پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بڑے خطرناک الزامات لگ رہے ہیں. جو نگراں حکومت ہے وہ یہ کہہ رہی ہے بڑے خطرناک لوگ اس وقت زمان پارک میں موجود ہیں, یہ عام کارکنان یہ سب کچھ نہیں کر سکتے ہیں. پھر میں مریم نواز کو کوٹ کروں گی, وہ یہ کہتی ہیں اسی لیے عمران خان کے ساتھ سیاستدانوں جیسا نہیں, دہشت گردوں جیسا سلوک کرنا چاہیے. وہ کہہ رہے ہیں یہ سیاسی جماعت نہیں, یہ کل عدم تحریک کوئی کل عدم جماعت جیسی ہے. 8 مارچ کو 79 لوگوں کو انہوں نے اٹھایا, مارا, اور وہ ضلع شہید بیچارہ اس کو, جو کہ ایک ملنگ درویش لڑکا تھا, اس کو شہید کر کے روڈ پہ پھینک دیا. وہ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ اس کا بھی سیاسی فائدہ اٹھا رہی ہے پی ٹی آئی, اس حادثے کا بھی فائدہ نہیں ہوا, فائدہ ضرور ہوا. لوگ کھڑے ہوئے, اس کے خلاف لوگوں نے موجودہ انٹرم سیٹ اپ کے خلاف, پولیس کے خلاف اور اداروں کے خلاف اس قدر نفرت ہے لاہور میں خود ہو کر آیا ہوں. لیکن دیکھیں کالے ڈالے میں جو لوگ تھے نا وہ سامنے آ گئے ہیں, انہوں نے بیانات بھی دے دیے ہیں. وہ کہتے ہیں تو ہم خود پاکستان تحریک انصاف سے تعلق ہے. مجھے بتائیں 164 کے بیان کی جو میجسٹریٹ کے سامنے دیا جاتا ہے, آپ کے خیال میں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے؟
جس طرح اس کے باپ کو اغوا کر کے اس کے اوپر تشدد کر کے اس کی اسٹیٹمنٹ چینج کرائے گی. مجھے بتائیں ایم ایل آر کو کیسے آپ چینج کر سکتے ہیں؟ پولیس نے بڑا دباؤ ڈالا ان پہ. سر پولیس نے بڑا دباؤ ڈالا. میجسٹریٹ کے سامنے تو گواہ بھی مکر سکتا ہے نا, تو میجسٹریٹ کے سامنے 164 کا بیان کا کوئی اہمیت نہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں جس حالت میں اداروں والوں نے اٹھا کر کے یا پولیس نے اٹھا کر کے تشدد کر کے اس کو پیش کریں گے, ان کو پتا ہے کہ واپس کس کے پاس لے کے جائیں گے. مشرف کے دور میں نا جناب مشرف کے دور میں ایک 164 کا بیان جو تھا نا, یہ اسحاق ڈار صاحب جن کی آپ بات کر رہے تھے ان کا بھی تھا, جو انہوں نے میاں صاحب کے خلاف دیا تھا, اور اس کے بعد پیپر حدیبیہ کا اس پہ کیس بنا تھا نا, اس کے بعد وہ 164 کی سٹیٹمنٹ وہ گھر بیٹھے ہوئے انہوں نے دیا تھا. He was not in confinement. That is the difference. He was not in confinement. That is the difference. Under the قانون شہادت صاحب کو نہیں پتا تھا جو وہ ہر دفعہ اس بات کی ایگزامپل دیتے ہیں کہ پھر 164 کے بیان کی اہمیت ہوئی نا. اس کا مطلب 164 کے بیان کی اس وقت کوئی حیثیت نہیں ہوتی جب آپ, اچھا میں کہتا ہوں کہ جب آپ فری مائنڈ کے ساتھ کوئی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں, جب آپ کنفائنمنٹ میں ہوتے ہیں انڈر دی قانون شہادت آرڈر, وہ کوئی بھی سٹیٹمنٹ وہ ویلیو نہیں رکھتی انٹر اینڈ انلیس اس کا کورابریٹ نہ کرائیں کسی سبسٹانشل ایویڈنس سے. اس میں ایم ایل آر چیخ کے کہہ رہی ہے کہ اس شخص کے نازک اعضاء پہ تشدد ہوا ہے, آپ اس کو کہاں لے کے جائیں گے, اور آپ کہتے ہو ایکسیڈنٹ ہوا ہے. اچھا اگر ایکسیڈنٹ تھا مجھے یہ بتائیں, عمران خان کے خلاف 302 کی پرچہ کیسے کر دیا آپ نے؟ مطلب ہے اگر وہ 302 کا پرچہ ہوا تو اس کا مطلب ہے پہلے دن آپ کہتے تھے تشدد کر کے مارا ہمارے سامنے. سر لیکن سیاسی کارکنان کیا پیٹرول بم پھینکتے ہیں؟ یہ جرم نہیں ہے اگر پولیس کے اوپر پیٹرول بمز پھینکے جائیں, جو قادر مندوخیل صاحب نے بھی بات کی ہے. ابھی میں ایک بات آپ کو جواب دوں. پہلی بات تو یہ, جب ریاست بعض لوگوں کا کھلونا بن جائے اور کٹ پتلی بن جائے تو عوام اپنے سیلف ڈیفنس میں ہر وہ کچھ کرتے ہیں جو کچھ ان کا رائٹ ہے. مجھے یہ بتائیں, مجھے ایک بات بتائیں, ان کو کس نے یہ اجازت دی تھی کہ ایک شخص کو پکڑنے کے لیے, ایک شخص کو گرفتار کرنے کے لیے 13 تاریخ کو آپ پہنچ جاتے ہیں؟ یہ جسٹیفائی نہیں ہو سکتا اس طریقے سے. سر یہ افواہیں نہیں ہیں. دیکھیں شعیب شاہین صاحب, یہ ویڈیو موجود ہے. آپ نے ڈاکٹر یاسمین راشد اور صدر عارف الوی کی جو مبینہ آڈیو, اس میں انہوں نے تسلیم کر رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ پیٹرول بم انہوں نے پھینکنا شروع کر دیے ہیں. اگر کسی پولیس والے کی, پولیس اہلکار کی شہادت ہو جاتی تو کون ذمہ دار تھا؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ وہ ذمہ دار تھے جنہوں نے یہ اس دن ڈرامہ کیا. مجھے آج آپ نے خود کہا آج ہزاروں کی تعداد میں لوگ گئے عمران خان کے ساتھ, ایک گملہ نہیں ٹوٹا. آج نہیں, پہلے لاہور میں ہائی کورٹ میں پیش ہوئے تھے تب بھی گئے تھے لوگ, تو پھر اس دن بھی ایک گملہ نہیں ٹوٹا. اس کا مطلب ہے شرارت ان کی طرف سے نہیں تھی. شرارت کرنا ایک مقصد تھا, الیکشن ڈیلے کرنے کے لیے انہوں نے ایک ماحول کریٹ کرنا تھا کہ لاشیں گریں, ایسی سچویشن کریٹ ہو تاکہ یہ الیکشن ملتوی ہوں. اصل اس کے پیچھے ان کا ڈرامہ یہ تھا, ورنہ یہ ڈرامہ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ دیکھیں میں ایک بات بتاؤں, عمران خان نے پٹیشن فائل کر رکھی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, 3 پریئر کی ہیں. نمبر 1, وہ ویڈیو لنک کی فیسلٹی مجھے دے دیں جو اس کے قاتل کو اور اس کے مجرم کو نوید کو اویلیبل ہے. نمبر 1, اگر یہ نہیں دیتے ہو مجھے, کیونکہ اس کی بھی زندگی کو خطرہ ہے, میری بھی زندگی کو خطرہ ہے. مان لیا نا, دیکھیں سن لینا ذرا, تھوڑا سا مجھے بھی تعامل مزاج سے سن لینا. نمبر 1. نمبر 2, دوسری ایک وجہ دی, انہوں نے کہا یہ نہیں مانتے ہو نا میری بات, آپ اسپیشل کورٹ میں سارے کیسز ٹرانسفر کر لو, جتنی دفعہ مجھے آپ کہو میں آپ کو آنے کو تیار ہوں. تیسری بات, اگر یہ بھی نہیں مانتے ہو, میں اس کورٹ میں, چونکہ کچہری میں پہلے ہمارے ججز شہید ہوئے, وکیل شہید ہوئے ہیں, اور وہاں کی سچویشن ایسی ہے کہ 3-4 فٹ کی گلیاں ہیں, بندہ ولنریبل پوزیشن میں ہوتا ہے کہ سیکیورٹی ڈیفنس ہو نہیں سکتا. اس کے باوجود میں آنے کو تیار ہوں کہ مجھے سیکیورٹی دے دو, جو کہ آج ہائی کورٹ نے آرڈر کیا. اور اس کے بعد انہوں نے از خود چینج کیا ہے. ہم تو کچہری جا رہے تھے, عمران خان تو کچہری جا رہا تھا, لیکن خود اس کو چینج کر کے اسی اسپیشل کورٹ میں لے گئے جہاں ہمارا پہلے سے مطالبہ تھا. کامران مرتضیٰ صاحب, آپ نے آج اسلام آباد ہائی کورٹ کی اور لاہور ہائی کورٹ کی جو کاروائی تھی یقیناً وہ دیکھی ہوگی سر. دونوں جگہ سے عمران خان کو ریلیف ملا ہے. آج وہ لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوئے ہیں اور کل اسلام آباد کی سیشن کورٹ توشہ خانہ کیس میں پیش ہوں گے. سر اب اس میں غیر قانونی کیا ہے؟ کوئی بات غیر قانونی نہیں, پروٹیکٹیو بیل دی ہے, عدالتوں کا اختیار ہے, ہم روز لیتے ہیں, کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. صرف مسئلہ یہ ہے کہ وہ غیر قانونی ہوا ہے, جو غیر قانونی وہ پیٹرول بم والے کام جو ہے وہ غیر قانونی کر رہے ہیں. اس سے پہلے جب ان کے گھر پہ جو ریڈ ہوا ہے, حالانکہ اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی,
मगर उससे पहले 12 पेशियों पे तकरीबन ये पेश नहीं हुए थे, ये गैर कानूनी था। फिर जो रेजिस्टेंस थी वो गैर कानूनी थी। अगर वो पुलिस ने जख्मारी दी थी, या फर्ज कर लीजिए इसमें केयर टेकर गवर्नमेंट इन्वॉल्व थी, उनके पार्ट पे कोई जख्मारी गई थी, या इवन फेडरल गवर्नमेंट इन्वॉल्व थी, उनके पार्ट पे भी कोई जख्मारी गई थी, तो एक कानून पसंद शहरी के तौर पे वो अपनी कस्टडी दे देते, क्या होता, दूसरे दिन निकल आते। ये तो कोई ऐसा इशू ही नहीं था। ये तो मुझे ना तो गवर्नमेंट की समझ आई है ना उनकी समझ आई है। वो तो एक अजीब जो ना अपने कारकुन को एक फजूल से काम में उन्होंने उलझाया और अपना वो भी एक्सपोज हुए हैं और ये बाकी सिस्टम भी एक्सपोज हुआ है। सारे के सारे लोग इसमें एक्सपोज हुए हैं और जो इधर से हुआ है वो गलत हुआ है, जो उधर से हुआ है वो भी गलत। राइट, एक वारंट के चक्कर में पिछले 4 दिन जो जमान पार्क में लगाया गया, तो आप कह रहे हैं कि दोनों तरफ से गलत हुआ है, लेकिन आप देखिए कि आज लाहौर हाईकोर्ट की कोशिश की ना कि मामला तस्वीर ज्यादा गवर्नमेंट की तरफ से गलत हुआ है, मगर वहां से भी जो है ना, वो जो एक पॉलिटिकल पार्टी की अगर सरबराह की तरफ से जो है ना ये सारा कुछ हो रहा हो, और या उसके घर से जो है ना पेट्रोल बम आ रहे हों, तकरीबन 50 से जायद जो है ना पुलिस वाले जख्मी, और पुलिस वालों के पास कोई हथियार नहीं थे, जो ये शुएब शाहीन साहब कह रहे थे कि वो उसको कोई मारना चाहता था, और ये फिर उसको सपोर्ट भी कर रहे हैं कि जी पेट्रोल बम अगर फेंके गए हैं तो बहुत अच्छा काम किया। तो ये मेरा ख्याल है कि हम जैसे लोगों को, वकीलों को जो है ना वो इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए, सपोर्ट नहीं करना चाहिए। जो चीज गलत है वो गलत है। गवर्नमेंट के पार्ट पे जो चीजें गलत हैं वो बिल्कुल गलत हैं। सर, निगरान हुकूमत कह रही है कि वहाँ पे कोई दहशतगर्द वगैरह भी मौजूद थे, तो ये जो आमिर मीर साहब ने बात, आप समझते हैं उसका भी एक तरीका है। फर्ज कर लीजिए कि मेरे घर में खुदा ना खास्ता कोई जो है ना ऐसा दहशतगर्द मौजूद है या किसी को शक है, तो वारंट इलाका मजिस्ट्रेट से ले ले, इलाका मजिस्ट्रेट से वारंट ले ले, आके मेरे घर को सर्च कर ले। ये क्या जो है ना ये हरकत जो ये तमाशा लगाया हुआ, ये मुझे नहीं समझ आ रही है इस तमाशे। अच्छा सर, नून लीग कहती है कि तरफ से भी नहीं आ रही। इमरान खान गिरफ्तारी से फरार चाहते हैं, वो गिरफ्तारी नहीं चाहते, वो उससे खौफजदा हैं। क्या आप नून लीग की इस बात से मुत्तफिक हैं? देखिए, कंट्राडिक्शन है उसमें। अपना इमरान खान के एक मिजाज में एक बहुत शदीद किस्म की कंट्राडिक्शन है, और उनकी जो कुछ करते हैं वो अपनी बात को खुद कंट्राडिक्ट करते हैं। दूसरों के लिए वो जेल भरो करते हैं, खुद अपने आप को जो है ना वो जेल बचाओ के लिए वो करते हैं, और उसके लिए कानून को भी हाथ में लेते हैं। तो ये एक कंट्राडिक्शन है। ये जो एक, चले फर्ज कर लीजिए उनका वर्कर जो है इस बात को इस वक्त वो नहीं कर रहा, मगर एक जो लोग सोचते हैं उनके ज़हन में तो ये बात आती है कि ये क्या है। दूसरों को कहते हैं कि आप जाके जेल भरें, उनको जो है जिन्होंने कभी जो है जेल का दरवाजा भी नहीं देखा था उनको गिरफ्तार करवा दिया, और जो खुद बैठ के जो है ना वो सर, इमरान खान ये कहते हैं, कामरान मुर्तजा साहब, इमरान खान कहते हैं कि मुझे गिरफ्तार पे तशद्दुद करेंगे, वो जुल्म करेंगे जो इन्होंने आजम स्वाति पे और शहबाज गिल पे किया है। और क्या ख्याल है फिर उनको ये शकूक व शुबहात क्यों हैं? आप देखें, ये तो फिर हुकूमत के ऊपर, इदारों के ऊपर अदम एतमाद है ना। और जब ये बयानात, इस तरह की बातें जब खान साहब का वोटर सपोर्टर सुनेगा तो वो उनको गिरफ्तार होने देगा सर? फिर वही कुछ होगा जो जमान पार्क में हुआ। पारस बीबी ये सवाती साहब वाला मामला और गिल साहब वाला मामला, उसके बाद उन्होंने जेल भरो की तारीख शुरू की थी ना जी। और फर्ज करिए जब कोई तहरीक शुरू करते हैं तो उसमें अपने से शुरू करते हैं, अपने घर से शुरू करते हैं और अपनी ज़ात से शुरू करते हैं। तो वो उस वक्त तो जो ना वो ना गिल साहब जो ना उनके जहन में आए थे, ना सवाती साहब उनके जहन में आए थे, और उसके बाद जब अपनी बारी आई तो फिर वो गिल और उसका वो कर लिया। ये अगेन एक कंट्राडिक्शन है और बड़ी शिद्दत के साथ इसको लोग ये भी फील करेंगे। ठीक। अच्छा सर, मौलाना साहब स्टेटमेंट्स है ना, उन्होंने ये कहा कि इमरान खान को सियासत करने की इजाजत नहीं होना चाहिए। तो कामरान मुर्तजा साहब, ये कोई जमहूरी रवैया है सर? किसी को भी इजाजत से रोकना चाहिए कि वो सियासत ना करे? क्योंकि सर पाकिस्तान में मुकदमात सियासतदानों पे, रहनुमाओं पे बनना तो बड़ी बात नहीं है, कल को किसी पे भी बन सकते हैं। फर्ज करें कल को खान साहब की हुकूमत होती है और उसमें मौलाना साहब के वारंट गिरफ्तारी जारी हो जाते हैं, तो आपका क्या ख्याल है? मौलाना साहब खुशी खुशी गिरफ्तारी दे देंगे? उनकी जो वो अंसार है, वो इस्लाम, ये अंसारुल इस्लाम है, वो उनको रोकेगी नहीं गिरफ्तार होने से? मैं एक बात बताऊं, ये अंसारुल इस्लाम जो है उसने कभी जो है ना, हमने कितने आज़ादी मार्चेस किए थे, अंसारुल इस्लाम ने कभी जो है वो कोई गमला भी तोड़ा था, कोई शीशे की चीज़ टूटी थी? वो सिर्फ वो उनके हाथ में अगर कोई छोटी सी स्टिक आपको नजर आती है तो वो सिर्फ हमारे अपने अंदर के डिसिप्लिन को कंट्रोल करने के लिए। कभी उन्होंने जो है ना वो ख्वातीन जो आती थी वो उन कवरेज के लिए उनको एहतराम नहीं दिया था। कोई ऐसा दिन आया था खुदा न खास्ता?
تو یہاں ہم نے کسی طرح کسی کے اوپر جو ہے نا یہ پیٹرول بم برسائے تھے یا کسی کے اوپر غلیلوں سے پتھر پھینکے تھے، مارے تھے؟ تو جب نہیں ہے تو ہماری کسی چیز کا، کسی معاملے کا تعلق جو ہے وہ دہشت گردی سے، قانون کو ہاتھ میں لینے سے نہیں ہے۔ آپ نے یہ فرمایا کہ جی مولانا صاحب کا سٹیٹمنٹ، مجھے اس کانٹیکس، اس کا سیاست کی اجازت، مجھے اس کا کانٹیکس نہیں پتا، مگر آپ اس کو ایک سیاسی اس میں لیجئے۔ آپ ویسے تو اس ملک میں نواز شریف کی سیاست پہ بھی پابندی لگائی گئی ہے، اور وہ بھی آرٹیکل 17 کی وائلیشن ہے۔ سیاست کرنے کا حق کیسے چھینا جا سکتا ہے؟ بلیو کرتے، اور اس طرح کسی کی سیاست کیا جا سکتا ہے؟ یہی کام تو ہم نے نواز شریف کے معاملے میں کیا نا، عدالتی ذریعے سے کیا نا، تو وہ ان کے لیے بھی غلط ہے اور کسی اور کے لیے بھی غلط ہے۔ نہ ہم اپنے لیے یہ پسند کریں گے، نہ دوسرے کے لیے پسند کریں گے۔ ویسے ہوا ہے اس ملک میں، اور وہ نواز شریف کے معاملے میں ہوا ہے اور باقاعدہ سپریم کورٹ سے ہوا ہے۔ ایک چھوٹا سا کامنٹ اور، مولانا صاحب یہ عدالتوں کے رویے سے ریاست کمزور ہوتی ہے، عدالت کو چاہیے کہ وہ ریاست کو مضبوط کرے، کیا خیال ہے سر عدالت کو کیا کرنا چاہیے؟ چونکہ یہی عدالتیں عمران خان کے وارنٹ گرفتاری بھی جاری کر رہی ہیں اور انہی عدالتوں میں ان کے مقدمات بھی چل رہے ہیں، تو عدالتیں اور کیا کریں؟ مولانا صاحب یہاں کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ یہاں ایسا ہے کہ ایک جو ہے نا وہ جو تاثر ابھر رہا ہے، تاثر یہ ابھر رہا ہے، فرض کریے کہ میں ہوتا اور میں کسی کیس میں 12 پیشیوں پہ نہ جاتا اور اپنے مطالبات کی ایک 3 فولڈ لسٹ جو ہے وہ عدالت میں ڈال کے کسی پٹیشن کے ذریعے کہ یا تو عدالت کو ادھر منتقل کیا جائے یا ایسے کیا جائے یا ویسے کیا جائے، تو یہ ریلیف مجھے ملتی یا نہیں ملتی؟ سر اس سوال ابھی شعیب شاہین صاحب نے آپ کے سامنے کتنی کی ہیں؟ کامران مرتضیٰ صاحب کیا پہلی دفعہ کسی کو یہ اس طرح کا ریلیف ملا ہے؟ کیا زرداری صاحب کو حفاظتی ضمانت نہیں ملی؟ میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں، کس کو؟ زرداری صاحب کو، شہباز شریف صاحب کو، نواز شریف صاحب کو، مریم نواز کو، حمزہ شہباز کو، سلمان شہباز کو۔ زرداری صاحب ابھی عرض کر دیتا ہوں، زرداری صاحب نے تاریخ کی میرا خیال ہے سب سے لمبی جیل جو ہے نا وہ کاٹی ہے۔ زرداری صاحب کی بہن کو بھی گرفتار کیا گیا، نواز شریف کی بیٹی کو بھی گرفتار کیا گیا، نواز شریف کے خاندان کو جو ہے اس کو خود بھی گرفتار کیا گیا، اس کے بھائی کو گرفتار کیا گیا، اس کے بھتیجے کو بھی گرفتار کیا گیا۔ کیوں سمجھ رہے ہیں یہ رعایت صرف عمران خان کے لیے ملی تو نا ان کو بھی؟ سیاستدانوں نے نواز شریف نے کسٹڈی میں وقت گزارا نا، ان کی عورتوں نے بھی وقت گزارا۔ زرداری صاحب جو ہے نا بالکل جو ہے نا وہ سسٹم کو پسند نہیں ہوں گے، ان کی بہن بھی جو ہے نا اتنی محترم تھی نا جتنا کوئی اور عورت، کوئی اور خاتون محترم ہو سکتی ہے، انہوں نے بھی گزارا۔ تو یہ تو مرد صاحب جو ہے نا وہ بھی جو ہے نا وہ پیٹرول کے بم برساتے ہیں۔ جو کیوں سمجھتے ہیں، ذرا شوق لینا ہے میں نے، کیوں سمجھتے ہیں کہ صرف یہ ریلیف، میں نے وہی سوال کیا نا کہ وہ کہتے ہیں ابھی بھی لاڈلے ہیں عمران خان، انہی کو ریلیف کیوں مل رہا ہے اس طرح کا؟ فرسٹ کائنڈ آف ہیومن رائٹس وائلیشن میں نے دیکھی ہے اس 10 مہینے میں، ایسی سچویشن مارشل لاء کے زمانے میں بھی نہیں دیکھی۔ آپ لوگوں کو اٹھاؤ، ان کو ننگا کرو، تشدد کرو، اور ان کے ساتھ جو کچھ سلوک ہوا، وہ شہباز گل کا کیس آپ کے سامنے ہے، ایگزامپل دی زرداری صاحب کی بہن کی کہ ان کو بھی رات کو اٹھایا گیا تھا جیل لے جانے کے لیے، ان کے خلاف آپ کو پتا ہے کتنے کرپشن کے 3 دفعہ تو ان کے دور میں میرے ساتھ ہوا، وہ نیب نے اٹھایا نا، کیا پولیس نے، یہی کامران مرتضیٰ صاحب کی پارٹی آئی تھی 2 دفعہ یہاں انہوں نے دھرنا دیا، کیا کوئی دہشت گردی کا پرچہ ہوا ہے ان کے خلاف؟ کیا اس کے خلاف 84 یا 94 ایف آئی آر؟ زیادہ زور لگا کے نہ بولیں، یہ ہے کہ یہ 2 دفعہ زیادہ زور لگا کے نہ بولیں۔ یہ دیکھو شیخ شاہین، مرتضیٰ صاحب کی پارٹی، صرف ایک منٹ میری بات سنیں سر، 2 دفعہ آپ تشریف کے ساتھ یہ بیتی ہوئی ہے، مجھے یہ بتائیں، ٹھیک ہے جو غلط ہے تو غلط میں کہوں گا، لیکن آپ کی پارٹی نے 2 دفعہ یہاں آپ نے دھرنا دیا، 2 دفعہ یہاں آپ آئے، مجھے بتائیں کتنے پرچے ہوئے آپ کے؟ مندوخیل صاحب کتنے پرچے ہوئے آپ لوگوں کے خلاف سر؟ ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ آپ کو پتہ ہی نہیں۔ دیکھیں شعیب شاہین صاحب ماشاءاللہ ایک سینئر وکیل ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ ڈیفنس میں، سیلف ڈیفنس میں پیٹرول بم پھینکا جا سکتا ہے۔ میں یہ نہیں کم سے کم ایک وکیل سے مجھے یہ امید میں نے کہا سٹارٹ کس نے کیا، یہ بات کر مندوخیل صاحب ایک بات کلیریفائی کر دوں، میں نے سٹارٹ کیا وہ غلط تھا، کس نے سٹارٹ کیا؟ پولیس نے کیا، کس نے سٹارٹ کیا؟ پیٹرول بم تو پتہ نہیں کس نے پھینکا کس نے نہیں پھینکا، سٹارٹ کیا پولیس نے، سٹارٹ کیا رینجرز نے، جب ایسا ماحول کریٹ کیا سیلف ڈیفنس میں لوگ ہیں۔ یاسمین راشد کی شاہین صاحب بتا پولیس نے کون سی گولیاں برسائی، لیکن کس نے سٹارٹ کیا؟ شعیب صاحب جی مندوخیل صاحب، شعیب شاہین صاحب سے میری درخواست ہے تھوڑا سا تعامل سے اتنے زیادہ پی ٹی آئی کے لیے سرگرم نہ ہو، یہ تجزیہ نگار آپ نے بٹھایا اس کو،
ٹھیک ہے. دوسری بات یہ آج سے میں جوائن کر لیتا ہوں. پولیس نے وہ اعلان کر رہے ہیں میرے شو میں جوائن کر رہے ہیں. مجھے پہلے پتا, ابھی نہیں کیا میں نے, وہ تو مجھے پہلے پتا تھا آپ جوائن کرنے والے تھے. ٹھیک ہے, ابھی نہیں کیا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے, جوائن کر چکے. چلو اچھی بات ہے, اللہ کرے اچھا ہے نا. سر جوائن کیا تو بتائیں نا, یہ آپ جب میں کروں گا سب کو بتاؤں گا, سب کو بتاؤں گا. چلیں جی مندوخیل صاحب, یہ جب صدر اسلام آباد باہر تھے اس وقت ہی انڈر گراؤنڈ جوائن کر چکے تھے, لیکن چونکہ وہ صدر تھے باہر کی اس وجہ سے ڈسکلوز نہیں کرے تھے. میں ابھی بھی نہیں کیا. اچھا دوسری بات پارس, اچھا سن لیں پارس, میری بات سن لیں. جی سر. اچھا شعیب شاہین صاحب بتا رہے ہیں کہ پولیس نے پہل کی ہے, یہ ذرا بتائیں پولیس نے جیسا نہیں کوے 18 وہ کیے, وہاں سے پیٹرول بم مارے, تو آپ مجھے بتاؤ پولیس نے کون سی گولیاں چلائی, پولیس نے کون سا بم پھینکے اس کے اوپر جو وہ پیٹرول بم پھینکے جا رہے ہیں. تو وہاں کارکنان کے پاس بھی نہیں تھا, پولیس نے یہ بھی کوئی کمپلین نہیں کی. میں بریک بعد آپ سے, بریک کے بعد مندوخیل صاحب آپ ہی شروع کیجئے گا. یہ بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. اچھا قادر مندوخیل صاحب تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. عمران خان کل توشہ خانہ مقدمے میں پیش ہو رہے ہیں اور ان پہ فرد جرم عائد ہو جائے گی. آپ کے خیال میں فرد جرم عائد ہو جاتی ہے تو پھر یہ کیس کتنا لمبا عرصہ چل سکتا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کتنا مضبوط کیس ہے اور اس کا کیا انجام ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں آپ مندوخیل صاحب؟ انجام تو میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک مرتبہ پھر عمران خان صاحب صبح 9 بجے زمان پارک سے اسلام آباد کے لیے روانہ ہوں گے جی, اور راستے میں ڈول باجوں سمیت میڈیا سمیت اور جج صاحب اس کا انتظار کرتا رہے گا. شاید وہ 5 بجے 6 بجے رات 8 بجے 11 بجے, اور غریب آدمی اگر کورٹ میں 8 بجے کا ٹائم ہو تو 5 منٹ لیٹ ہو جاتا ہے. کسی کو اندر داخلے کی اجازت نہیں ہوگی, جوڈیشل کمپلیکس میں کہہ دیا ہے یہ وارنٹ ایشو. او میری بہن جوڈیشل کمیشن میں تھی, وہاں سے جو وہ ڈول باجے کے ساتھ صبح روانہ ہو رہا ہے, آپ نے ایسا کوئی ملزم دیکھا ہوا ہے کہ کیس اسلام آباد میں لگا اور وہ لاہور سے روانہ ہو رہا ہو صبح؟ پوچھے نہیں. ہمارے محترم سپریم کورٹ بار کے سابق صدر رہ چکے ہیں, دوسرے ہائی کورٹ کے, یہ بتائے ہمارے عدلیہ میں 2 منٹ دروازے پہ کھڑا ہوتا ہے, بندہ آواز نہیں سنتا ہے, ڈسمس کیس, وارنٹ ایشو, ضمانت منسوخ, شیورٹی کو نوٹس, اور یہ صاحب اس کے باوجود کل صبح روانہ ہو رہے ڈول باجے کے ساتھ, اور بیچارہ جج صاحب اگر پہنچ جاتے ہیں ٹائم پہ نا, کہ آپ کو کیا امید ہے, چونکہ آپ لوگ تو بڑے پر امید تھے کہ یہ نااہل ہو جائیں گے اس میں. بھائی کیسے پہنچیں گے میری بہن بتاؤ, وہ تو 9 بجے لاہور سے روانہ ہو رہے ہیں, 5 گھنٹے آپ سپیڈ سے بھی جاؤں گے تو 5 گھنٹے لگیں گے. وہ جج صاحب انتظار کرتا رہے گا اس کا. وہ کہہ رہے ہیں کورٹ ٹائمنگ میں پیش ہو جائیں گے, شعیب شاہین صاحب کہہ رہے ہیں 9 بجے روانہ. میں کیسے پہنچیں گے شعیب صاحب بتائیں نا, وہ کیا ہے کورٹ ٹائمنگز کا کوڈ ہے, اور کورٹ ٹائمز کا مطلب ہے 4 گھنٹے کا سفر ہے, 5 گھنٹے میں پہنچ جائیں گے, 6 گھنٹے میں پہنچ جائیں گے, 3 بجے تک کا ٹائم ہے, یا 3:30 یا 4 بجے تک کا ٹائم ہے, وہ 3 بجے سے پہلے نہیں, ایسا نہیں, ایسا فرمائش نہیں ہے شعیب شاہین صاحب. بالکل ایسی فرمائش ہے کیونکہ ہائی کورٹ نے لکھ کے دیا ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر آپ پڑھیں نا. اچھا آج جو آیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے, اچھا سن لے میری بات تو سن لے. غریب آدمی 5 منٹ کیا 2 منٹ لیٹ ہو جائے دروازے پہ اس کے وارنٹ نکلتا ہے, شیورٹی کینسل ہوتا ہے. آئین کا آرٹیکل 25 کیا کہتا ہے, میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری خطبہ کیا فرماتا ہے, یہ کون سا قانون ہے؟ غریب آدمی 50 روپے کے اسٹیمپ پیپر نہیں جا سکتا اس ملک سے. غریب آدمی کی تو بات ہی نہ کریں, اسے بیچ میں نہ لایا کریں آپ کے خیال میں. اور وہ 4 سال سے واپس نہیں آتا. وہ غریب آدمی, وہ آپ انہی سے پوچھ لے, نون لکھ سے میرا کوئی سروکار نہیں ہے, آپ ان کی ترجمان کو بلا لیں, آپ نے ان سے کنارہ کشی اختیار کر دی ہے نا. نہیں, کوئی جو حکومت کر رہی ہے اس میں برابر کے آپ بھی شریک ہیں. ہم سیاسی اتحادی نہیں ہے, آپ الگ نہیں ہو سکتے اس طرح, ہم سیاسی اتحادی نہیں ہے, حکومت میں تو ہیں اتحادی. دیکھیں پارس صاحبہ ایک مرتبہ پھر کل تماشا لگے گا, میڈیا کی تو واہ ہوگی, بریکنگ نیوز چلتی رہے گی, مگر ملک کا بیشت معیشت کا بڑا غرق ہوتا رہے گا. اسی جج صاحب نے کہا تھا, اسی جج صاحب, میں تو یہ امید کرتا ہوں کہ کل جج صاحب اگر یہ صبح 8 بجے نہ پہنچے 8:30 تک انتظار کرے, اس کے بعد تاریخ دے. یہ تماشا بند ہونا چاہیے, یہ عام آدمی کے لیے بھی یہی قانون ہونا چاہیے. اگر جج صاحب میری بات سن رہے تو اس کو ٹائم نہیں دینا چاہیے, انتظار نہ کرے. آپ ایسا تو نہیں ہوتا کورٹ کا ٹائم جب مرضی پہنچے, شام پہنچے 6 بجے, اور پھر جعلی دستخط پکڑے گئے, اور اس میں سبھی نے بیتی گنگا میں خوب ہاتھ دھوئے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ سب کے خلاف ہی تحقیقات ہونا چاہیے؟ چونکہ یاد ہے نا قواعد کے مطابق جو مرسیڈیز والا کیس تھا, گاڑیاں لینے کی بھی اجازت نہیں تھی, جو یوسف رضا گیلانی صاحب نے میاں نواز شریف کو اجازت دی تھی, پارس صاحب, اور پھر ماشاءاللہ سے نیب ترمیم آپ لے آئے وہ کیس ہی واپس. آپ سب کو ایک ہی لائن میں نہ کھڑا کرے. ایک شخص نے گڑی لی اپنی ذاتی استعمال کے لیے, ایک شخص نے گڑی لیے دندے کے لیے, بازار میں بیچنے کے لیے,
प्रॉफिट कमाने के लिए, पुरानी गाड़ी लेके डेंट पेंट करके शोरूम में बेचने के लिए ये धंधा शुरू किया मियां बीवी ने। आप किस बात कर रहे हैं? और तोहफा अजीम मुल्क सऊदी अरब ने दिया। तोशा खाना के कवायद के मुताबिक नहीं ली जा सकती थी, जो ली थी जब यूसुफ रजा गिलानी साहब वजीर आजम थे, उन्होंने इजाजत दी थी मियां नवाज शरीफ को लेने की इजाजत कि आप ले लें, और इतनी सस्ती मर्सिडीज कि उस वक्त में 2 आम गाड़ियां खरीदी जा सकती थी। पारिस दो सीनियर वकला बैठे हुए, ये मेरी बात को रद्द कर दे। कानून ये कहता है कि चोर जब दरवाजे पे पकड़ा जाएगा उसी से उसी चोरी पूछी जाएगी, ये नहीं पूछी जाएगी 25 साल पहले क्या हुआ, फलां भी तो चोरी की है, फलां भी। ऐसा नहीं होता कानून में, जो दरवाजे में पकड़ा गया वही जवाब देगा। ओके, शुएब शाहीन साहब, ये जो तोशा खान है ये एक मिस डिक्लेरेशन का ही केस है ना सर? क्योंकि जो इलेक्शन कमीशन है उसने इसी बुनियाद के ऊपर खान साहब को, आपको बताया, ना अहल किया है करप्ट प्रैक्टिसेस के ऊपर, और फिर ये केस जो है वो इस्लामाबाद की सेशन कोर्ट में गया, और अभी मधुखा खेल साहब कह रहे हैं कि जो सामने है उसी से ही पूछा जाएगा, और ये मुख्तलिफ है, इसको बाकी सियासतदानों से या रहनुमाओं के केसेस से ना जोड़ा जाए। पहली बात तो ये है कि क्यों ना जोड़ा जाए। देखें, रूल के मुताबिक मिस डिक्लेरेशन का केस है ना, खान साहब ने चीज फरोख्त की और फिर जो वसूल की रकम वो डिक्लेयर नहीं की। देखिए ना, पूरा मीडिया में पिछले 10 महीने से एक केस चला तोशा खाना का। वो क्या था कि जी घड़ी ली बेच दी, बेचनी नहीं चाहिए थी, बड़ा जुर्म हो गया। देखें, एक शख्स ने रूल के मुताबिक कोई चीज ली, 20% उस वक्त था, सब्सिक्वेंटली 50% हो गया, और ये क्रेडिट जाता है इमरान खान को, उसने 50% किया। रूल के मुताबिक एक चीज ले ली, वो आपकी चीज हो गई, आप उसको बेचें, रखें ना रखें, वो आपका मसला है। नवाज शरीफ का भी तो वो काबिल वसूल तनख्वाह था ना, उन्होंने तो उसको डिक्लेयर नहीं किया था, तो मैं पारिस पे उस पे आ रहा हूँ। पहली बात। दूसरी बात ये है कि अंडर द रूल्स ज़मीर क्या कहता है, उसूल क्या कहता है। ये जितने लोगों ने तोशा खाना से केसेस लिए, मंदोखेल साहब, क्या आपको पता है कि सबने अपने पास रखे हैं या बेच दिए हैं या फिर डिक्लेयर किए हैं या नहीं किए हैं? उनका भी तो नहीं पता ना। सब बाज़मीर लोग हैं, सब ने अपने इस्तेमाल के लिए, बाजार में बेचने के लिए किसी ने नहीं लिए। मुझे एक चीज मैंने ली है, मैं शहबाजी साहब का सुने आप बयान जी। उन्होंने यही कहा है ना कि भाई मैंने रूल के मुताबिक एक चीज ली है, मेरे खिलाफ भी फिर वही पर्चा कराओ जो लोगों के खिलाफ ओहदे की मिल्कियत नहीं होता तोहफा, ये जिसको दिया जाता है उसकी मिल्कियत होती है, और उसका जो दिल चाहे वो करे। नहीं करता, ये बाकी ये तोहफा होता है स्टेट का, और स्टेट के मुताबिक, रूल के मुताबिक ये ले लेना चाहिए। ये अलग बात है कि ये 20%, 50% भी नहीं होना चाहिए, 100% होना चाहिए, जो कि आज अब ये प्रेशर में आकर पॉलिसी बदली है। ठीक, लेकिन इसमें करप्ट प्रैक्टिसेस वो है जो आपने गाड़ियां अंडर द रूल्स ले नहीं सकते थे। 3 गाड़ियां ली हैं जरदारी साहब ने जी, 2 गाड़ियां, एक गाड़ी ली है नवाज शरीफ साहब ने, एक गाड़ी ली है यूसुफ गिलानी साहब ने, विच इज वायलेशन ऑफ द रूल्स, जो कि इलीगल काम है, और वो उसके ऊपर मुकदमात बनते हैं। अब है मिस डिक्लेरेशन वाली बात। मिस डिक्लेरेशन में देखें, एक बात यह है कि टैक्स अथॉरिटीज के पास वो जमा हुए, ठीक, और उसमें डिक्लेयर किया। इनके पास जो डिक्लेरेशन थी सब्सिक्वेंटली उनके बकौल, मुझे नहीं पता बाकी तफसील इलेक्शन कमीशन में जो गोशवारे जमा कराए थे उसमें जाहिर नहीं किया गया था। उन्होंने कहा देर से जमा कराए। अच्छा, देर से जमा कराने का सिर्फ एक ऑफेंस है उनके बकौल, और वो मैटर भी जो उनका ऑर्डर था वो सब जुडिस है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, वो केस अभी पेंडिंग है, उसका फैसला अभी आना बाकी है। कामरान मुर्तजा साहब, क्या शुएब शाहीन साहब की बात से आप इत्तेफाक करते हैं? और जरा हमें समझाइएगा कि फर्ज करें कि अगर कोई चीज डिक्लेयर नहीं की जाती किसी की भी तरफ से, तो ये कैसे साबित होगा कि वो उसको छुपाना ही मकसद था या उसके पीछे कोई मैलिफाइड इंटेंशंस थी? सर, इंसानी गलती भी तो हो सकती है ना, कि इंसान भूल भी तो सकता है ना इस बात को। कानून क्या कहता है इस पे? अगर ऐसा है कि इस मामले में गलती की बात नहीं थी, बात ये थी कि जिस वक्त ये मामला सरफेस हुआ उसके बाद जो है ना फिर उसको डिक्लेयर किया गया, तो गलती जो है वो गलती उस वक्त होती है या उसको मान लिया जाए कि ये गलती हुई है, मगर ये मामला जब कोर्ट्स में आ गया था और एक्सपोज हो गया था उसके बाद जो है इसको फिर लाया। सर, मियां साहब के केस से किस तरह मिलता जुलता है या मुख्तलिफ केस है? और जब मियां साहब नाअहल हो सकते हैं तो खान साहब क्यों नहीं, जरा ये बताइएगा। बिल्कुल इसी तरह से है। मियां साहब को तो इनको तो फिर यहाँ पे एक सहूलत मिल गई इलेक्शन कमीशन की तरफ से। मियां साहब को तो 62(1)(f) में ले आए कि बेटे से तनख्वाह नहीं ली थी तो इसलिए नाअहल हो गए। यहाँ तो फिर भी 63 में लेके गए हैं, और 63 में तो सिर्फ उनसे एक सीट गई है उसी टाइम, यानी उनकी जो वो नाअहली थी वो एक लम्हे की थी शायद, और उसके नतीजे में जो उनको जो उसका कॉन्सिक्वेंस है, एक कंप्लेन वो जो पेंडिंग है, कंप्लेन साबित होती है नहीं होती है वो उसके बाद जो है ना, चूंकि सब्जेक्ट मैटर है उस पर ज्यादा बात कोर्ट अगर उन्हें कह देती है का केस है, तो क्या ख्याल है कि वो 62(1)(f) के तहत फिर नाअहल हो सकते हैं?
نہیں پھر 62(1)(f) نہیں آئے گا، کیونکہ 62(1)(f) جو ہے وہ کسی اور اس میں ریفرنس سے ہوتا ہے. پھر زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ نااہلی جو ہو سکتی ہے وہ 5 سال ہو سکتی ہے. تو اگر وہ کوئی سزا ہوتی ہے تو، اور اگر ایکویٹل ہوتی ہے تو پھر کچھ بھی نہیں. تو دونوں آپشن اس وقت اویلیبل ہیں، ایکویٹل کا بھی اور کنوکشن کا بھی. اور وہ نہ پیش ہونے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ وہ اس کو اتنا ڈیلے کر دیا جائے کہ بعد میں جو الٹیمیٹلی وہ وقت آ جائے کہ جس میں جو نا ان کا جو اپنے طور پہ خیال ہے کہ الیکشن ہو جائے، میں الیکشن جیت جاؤں اور پھر اس کیس کو اسی طرح سے ڈسپوز آف کروا لوں جیسے پی ٹی وی حملہ والا کیس تھا وہ ڈسپوز آف ہوا تھا. یعنی یہاں سے درخواست آئی خان صاحب کی، وہاں سے اسٹیٹ کاؤنسل جو تھے یعنی اپنی حکومت میں اپنے اسٹیٹ کاؤنسل نے اس کو کنسیڈ کیا، فیسیلیٹیٹ کیا اور اس کے بعد وہ ایکویٹل لے لی. سر آپ لوگ کیا سمجھ رہے ہیں کل خان صاحب آئیں گے فرد جرم ان پہ عائد ہو جائے گی اور فرد جرم عائد ہو جاتی ہے تو کیا پھر بریت پیش ہونا چاہیے، پیش ہونا چاہیے. وہ جو ڈیلے تھا وہ صرف وہ انڈائٹمنٹ سے ہی جو ہے نا وہ کر رہے تھے، کیونکہ انڈائٹمنٹ کے بعد جو ہے میرا خیال ہے کہ اس میں 1 یا 2 سے زیادہ پیش کرت نہیں ہوتی. اس طرح کے کیس میں ریکارڈ کا کیس ہے، الیکشن کمیشن کا نمائندہ آئے گا وہ ریکارڈ پیش کرے گا اور اس کے بعد جو ہے نا پھر وہ بال جو ہے وہ عمران خان صاحب کی کورٹ میں آ جائے گی. تو وہ اسی کو اوائڈ کرنے کے لیے جو 12 پیشیوں کا جو بیچ میں وقفہ آیا تھا یا وہ پیش نہیں ہو رہے تھے، ورنہ ان کو بھی پتا ہے کہ پیش ہوں گے، کمپلین کیس ہے، بیل مل جائے گی. سب کو ملی تھی اس سے پہلے جتنی بھی کمپلین بیلیبل وارنٹ ہوتے ہیں پہلے پروسیس ایشو ہوتا ہے، تو وہ صرف انڈائٹمنٹ سے بچ رہے ہیں. یہ ہے شعیب شاہین صاحب آخری بات، اگر اس کیس میں بچ بھی جاتے ہیں خان صاحب تو جو باقی کیسز ہیں جیسے کہ وہ مبینہ بیٹی کی ولدیت کا کیس ہے اور وہ فورن فنڈنگ والا کیس ہے، پھر مختلف شہروں میں FIRs کٹی ہوئی ہیں، کس سے بچیں گے خان صاحب؟ کیا لگتا ہے ان کے جو نااہلی کے امکانات ہیں وہ بہت زیادہ نہیں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ جو سارے کیسز ہیں وہ سارے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے کیسز ہیں. جو بیٹی والا کیس ہے اس میں 3 ہائی کورٹس آلریڈی ڈٹرمن کر چکی ہیں، فیصلے دے چکی ہیں. بلکہ عطر مند اللہ صاحب کی DB کا یہاں فیصلہ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا، انہوں نے کہا اب اگر کوئی پٹیشن آئے گی تو ہم ہیوی کاسٹ امپوز کریں گے. تو چیز آلریڈی فائنلی جو ڈیسائیڈ ہو جائے اس میں کچھ بھی نہیں ہے. باقی مقدمات ہیں سارے پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے کیسز ہیں. کسی قسم میں کوئی جان نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں ہے ان کے لیے. اصل بات یہ ہے کہ پبلک ایٹ لارج ان کے ساتھ کھڑی ہے، تمام یہی ڈر ہے اور یہی خوف ہے. اس کی وجہ سے ان کو انوالو رکھنا چاہتے ہیں تاکہ یہ کمپین میں نہ جا سکیں، ادھر نہ جا سکیں. ہر روز 4 مقدمے ان کے خلاف نئے بنتے ہیں تاکہ وہ یہاں ادھر ہی پھرتے رہیں اور عدالتوں میں. کامران مرتضیٰ صاحب، قادم بندوخیل صاحب اور شعیب شاہین صاحب، بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.